रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। बिरादरान ख़ाहरान इस्लाम, सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप तमाम हज़रात व ख़वातीन की खिदमत में आज जिस उन्वान को शुरू कर रहा हूँ वो है मक़ाम फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा। ये आज हमारी पहली गुफ्तगू है इस उन्वान पर, और इस गुफ्तगू की ज़रूरत इसलिए पेश आई कि एक बहके हुए मुफ्ती ने, जिसका नाम अशरफ जलालवी बताया गया है, अपनी तकरीर में सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की तौहीन की है, जो उम्मत मुस्लिमा के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। इन मुफ्ती साहब ने ये कहा है, नऊज़ु बिल्लाह, कि दलील न बनाओ कि मासूम थी तो मांगना ही हक की दलील है। नऊज़ु बिल्लाह, खता का इम्कान था, खता पर थी, नऊज़ु बिल्लाह, जब मांग रही थी खता पर थी। जब आगे से हदीस आई तो ये इनकी ये शान है कि जिनके जिगर का टुकड़ा है उनकी हदीस सुनकर सरे तस्लीम खम कर दिया। ये वो पैराग्राफ है, ये वो क्लिप है जिसने पूरी दुनिया में हर फ़िरक़े के मुसलमानों को रंजीदा खातिर किया है। इसलिए कि मुसलमानों में रसूल ज़ादी का मकाम यकीनन अरफ़ाओ आलाओ वालाओ बाला है। कौन मुसलमान है जो ये नहीं जानता कि क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा इस बीवी और बीवी के ख़ानदान के बारे में नाजिल हुई। कौन सा मुसलमान है जिसे ये ख़बर नहीं कि सूरतुल कौसर शहज़ादी की शान में नाजिल हुआ और आप मिस्दाक़े सूरतुल कौसर है, और आपकी औलाद क़यामत तक मसादीक़े कौसर है। आप अमीन ज़ुर्रियत रसूल है। कौन मुसलमान इससे बाखबर नहीं कि आपका वजूद जन्नत से आया है। बाकी सारे जन्नत में जाएंगे, आपकी एग्ज़िट भी जन्नत से है, एंट्री भी जन्नत में है। कौन नहीं जानता कि क़यामत के दिन जो मकाम खातून महशर को मिलेगा, खातून क़यामत को मैसर आएगा, खातून जन्नत को मिलेगा, वो किसी और को नहीं मिलेगा। कौन नहीं जानता कि ये मरियम कुबरा है, मासूम आलम है। कौन नहीं जानता इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युत्तहिरकुम तत्हीरा। इनके बैतुश शरफ में नाजिल हुई
اور یہ اس کا مرکزی کردار ہے۔ کون نہیں جانتا کہ رجس کو، ہر قسم کے رجس کو شہزادی سے اور ان کے خاندان سے دور رکھا گیا۔ کون اس سے واقف نہیں؟ فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین ان ھذا لہو القصص الحق۔ یہ شہزادی کے حق میں ہے، اور شہزادی کا خاندان بشمول مولائے کائنات حسنین شریفین معیت پیغمبر میں نصارہ نجران کے مقابل پر گیا، اور اللہ نے شہزادی اور ان کے خاندان کے مقابل میں آنے والوں کو جھوٹا بھی کہا اور لعنت کا سزاوار بھی قرار دیا۔ کس مسلمان یا غیر مسلم کو یہ علم نہیں کہ بی بی مریم سے زیادہ فضیلت کی مالک مادر حسنین شریفین؟ کون نہیں جانتا کہ جب عیسیٰ پیدا ہو گئے تو حکم ہوا حزی الیک بجذع النخلۃ تساقط الیک رطبا جنیا، کہ تنا ہلاؤ گی تب کھانے ملیں گے۔ بیٹا پیدا ہونے کے بعد کھانے جنت کے بند ہو جائیں گے، مگر حسنین شریفین کے لیے جنت سے کھانے بھی آتے رہے، عید کے دن جوڑے بھی آتے رہے، اور مادر حسنین کے لیے فرشتے آ کر جھاڑو بھی دیتے رہے، بچوں کے جھولے بھی جھلاتے رہے، اور چکیاں بھی چلاتے رہے۔ کون نہیں جانتا کہ ایک روز بی بی تھک گئی تھیں چکی پیستے پیستے، تو حضور نے چکی چلانی شروع کر دی۔ حضرات و خواتین، امت مسلمہ میں سیدۃ نساء العالمین مریم کبریٰ، ام ابیہا، بضعۃ الرسول، نور چشم رحمت للعالمین، بانوئے تاجدار حلعطا، مادر حسنین شریفین کا مقام کیا ہے؟ اس عظیم المرتبت معصوم بی بی کے بارے میں حق و صداقت کا معیار قرار دی جانے والی بی بی کے بارے میں شافع یوم جزا بی بی کے بارے میں یہ جملہ بہت بڑی اہانت ہے، نعوذ باللہ، کہ اسے دلیل نہ بناؤ۔ معصوم تھیں تو حق پر تھیں۔ مفتی صاحب، آپ بڑھاپے میں ہیں، اللہ آپ کو ہدایت کرے۔ آپ کے ہاں جو آپ کے مکتب کے بزرگ گزرے ہیں، انہوں نے یہ لکھا ہے، تفہیمات الہیہ میں لکھا ہے کہ اذا تمت العصمت کانت افاعیلها کلها حقا۔ جب عصمت کمال پہ پہنچ جاتی ہے تو اس کا ہر فعل حق ہو جاتا ہے۔ آپ کا پہلا جملہ ہی غلط ہے کہ اسے دلیل نہ بناؤ۔ یہ دلیل تو آپ کے دہلوی صاحب بنا رہے ہیں، آپ کے مفتی دہلوی صاحب نے یہ دلیل بنائی ہے۔ وہ لکھ رہے ہیں تفہیمات الہیہ میں کہ عصمت کمال پہ پہنچ جائے، عصمت فاطمہ کو تو آپ بھی مانتے ہیں، عصمت جب کمال پہ پہنچتی ہے تو ہر فعل معصوم کا حق ہو جاتا ہے۔ پڑھیے ذرا تفہیمات الہیہ۔ انا ما اقول انها تطابق الحق
बल हियल हक को बेअैनिहा, वो फरमाते हैं मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मासूम हक के मुताबिक करता है, बल्कि मैं ये कह रहा हूं कि मासूम जो कर दे वो हक होता है। लिहाजा आपका ये पहला जुमला बातिल हो गया। मासूम जो कर दे वो हक है, ये मजहब अहले सुन्नत है। आप हमारे मजहब की तो फिलहाल बात ही ना करें, आप अपने मजहब की मुखालफत कर रहे हैं। और फिर यह भी याद रखें, शिया और सुन्नी सब मानते हैं हुजूर ने फरमाया था अल हक मा अलीयन व अली माल हक, हक अली के साथ है, अली हक के साथ है। तो क्या फातिमा के साथ अली है कि नहीं? क्या जौज है कि नहीं? क्या शौहर है कि नहीं? इस एतबार से भी साबित हुआ कि अली हक के साथ है, हक अली के साथ है। फातिमा का वजूद ही दलील हक है। मासूम का पहले मेयार समझे आप। हाँ, आप पे गिला नहीं अगर आप हुजूर जैसे मासूम को भी निसियान और हिजियान की निस्बत दिलवा सकते हैं, तो फिर आपसे कुछ भी बईद नहीं है। याद रखिए, आपका ये कहना कि खता का इम्कान था, ये तौहीन कुरान है। इसलिए कि कुरान ने कहा है इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, कि अल्लाह का इरादा बस ये है कि वो तुमसे रिज्स को चाहता है कि दूर रखे। अल्लाह चाहता है रिज्स दूर हो इन चार हस्तियों से, अली व बतूल हसनैन शरीफैन से। आप चाहते हैं खता का इम्कान हो, तो ये अल्लाह से मुकाबला है, यह कुरान से मुकाबला है, यह आयात इलाही की तकजीब है, यह आयत तत्हीर का इनकार है। फिर शहजादी इतनी सच्ची है कि कुरान कह रहा है आयात मुबाहला में फन्नजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, हम करेंगे लानत अल्लाह की झूठों पर। तो वो झूठे कौन हैं? जो इस शहजादी और इनके खानदान वालों के मुकाबिल पर आए। याद रखिए, हम सोचते थे मुफ्ती साहब कि झूठे कहाँ होते हैं, इसलिए कि वो तो बेचारे ये कह के वापस हट गए। चीफ प्रीस्ट ने तो ये कह दिया वल्लाहि इन्नी ला अरा वुजूहन लौ सालल्लाहु अन युज़ीला जबलन लाज़ालहुल्लाह। वो तो हट गया, उसने तो मुनाजरा किया ही नहीं। कुरान मफरूजों की किताब नहीं है, वो केमिस्ट्री और फिजिक्स है, ये तो हकाइक की किताब है। तो कहाँ है वो झूठे, कहाँ है वो लानतुल्लाह अलैहिम? तो वही जो इनके मुकाबिल पर आएगा, खा वो मैदान में आए, सवार आए या पैदल आए, शहर में आए या मैदान जंग में आए, जंगल में आए, हजर में हो या सफर में हो, जंगल में हो या शहरी आबादी में हो, उस सदी में हो या आज हो, जो इनके मुकाबिल पे आए वो होता है झूठा, और वो होता है लानतुल्लाह अलैह का मिसदाक। खता का इम्कान फरमाकर आपने खुद लानत अपने गले ले ली है, खुद को झूठा साबित कर दिया है। शहजादी का कुछ नहीं बिगड़ा। आपका ये कहना नऊज़ु बिल्लाह कि जब मांग रही थी तो खता पर थी, नऊज़ु बिल्लाह। शहजादी को आप जैसे लोगों का इल्म था, तभी शहजादी ने कहा कि मैं सच कहती हूं और मैं झूठ नहीं कहती हूं।
یہ کیا ضرورت تھی شہزادی کو کہنے کی؟ آپ جیسے منکرین فضائل کے لیے شہزادی 1400 سال پہلے کہہ گئی خطبہ لمہ میں، خطبہ فدق میں، کہ جو کچھ کہہ رہی ہوں یہ درست ہے، سچ ہے، حق ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اسی لیے شہزادی نے شاید خطبے میں کہا تھا اعلموا انی فاطمہ، جان لو میں فاطمہ ہوں، اور یہ بھی کہا تھا وہ ابی محمد، میرے بابا محمد ہیں۔ حضرات و خواتین، یہ ارشد جلالوی صاحب نے بڑی کم لطفی کی ہے، بڑی دیدہ دلیری کی ہے، بڑی جسارت کی ہے، بڑی گستاخی کی ہے۔ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ ایسے گستاخان شان سیدہ کو اور گستاخان شان خاندان رسالت کو قرار واقعی سزا دے۔ یہی وہ صاحب ہیں جو پہلے حضرت ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں بھی ایسی ہی حرکت کر چکے ہیں۔ حضرات و خواتین، ان کا یہ جملہ کہنا کہ جب آگے سے حدیث آئی تو آپ کی یہ شان ہے کہ جن کے جگر کا ٹکڑا ہیں ان کی حدیث سن کر سر تسلیم خم کر لیا، تو مفتی صاحب یہ بالکل درست نہیں، اس لیے کہ جو حدیث نحنو معاشر الانبیاء لا نرثو ولا نورثو، یہ جو حدیث ہے یہ جعلی ہے، اس کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہے، یہ حدیث ہے ہی نہیں، یہ اسی فیکٹری سے بنی ہے جہاں سے من اکلا بسلا اکتا فی مکتا دخل الجنہ بنی تھی۔ یہ اسی فیکٹری کی حدیث ہے جہاں انکار فضائل اہل بیت عصمت و طہارت میں حدیثیں گھڑی جاتی تھی۔ اس زمانے میں دنانیر و دراہم کی وجہ سے، آج ریالوں کی وجہ سے واقعات اور احادیث کو کھڑا جاتا ہے۔ جب حدیث وجود ہی نہیں رکھتی تو سر تسلیم کے خم کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اور اگر سر تسلیم خم کر لیا تھا تو خلیفہ اول صاحب نے تحریر کیوں لکھ کے دی جسے خلیفہ دوم صاحب نے پھاڑ دیا راستے میں؟ تحریر لکھ کے دینا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اس کو حق کے سیدہ سمجھتے تھے، بی بی کے وہاں کارندے کام کر رہے تھے۔ آیات فے میں وآت ذل قربا حقہ میں، آیات فے میں یہ بیان کیا گیا ہے، آیات خمس میں بھی اس کا بیان موجود ہے کہ فدق بی بی کا حق تھا جو مطالبہ کیا تھا۔ حضرت صاحب یہ بتائیے کہ اگر مطالبہ درست نہ تھا تو آپ کے بزرگوں نے اور انہی صاحبان کے اول و دوم سوم کے پیروکاروں نے، جانشینوں نے حق واپس کیوں کیا؟ عمر ابن عبدالعزیز تو اموی ہے، حضرت عثمان کا رشتہ دار ہے، آپ کا بزرگ ہے۔ واپس کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ حق غصب ہوا تھا اور وہ حق فاطمہ کا تھا، اور ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ حق واپس کیا گیا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مطالبہ خطا پر مشتمل نہ تھا، مطالبہ حق پر مشتمل تھا۔ پھر یہ بھی یاد رہے، اگر نعوذ باللہ خطا پر ہوتی بی بی تو کوئی ایک صحابی تو کہتا۔ آپ پڑھیے ذرا خطبہ انشاءاللہ اگلی تحریروں میں،
تقریروں میں اور لکھی جانے والی تحریروں میں میں عرض کروں گا کہ خلیفہ سقیفہ بنی ساعدہ نے خود غضب تو عنہ غضب اللہ عنہ یہ جملے ارشاد فرماتے ہیں. آپ ذرا غور فرمائیں، وہ شہزادی جو مصداق آیت تطہیر ہے، یہ ان کی عصمت کی دلیل ہے. جو مصداق آیت مباہلہ ہے، یہ ان کی صدیقیت کی دلیل ہے. جو مصداق وآت ذل قربا ہے، یہ ان کے حق فدق کی دلیل ہے. جو مصداق قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا ہے، ساری امت کے لیے ان کا احترام اور مودت فرض ہونے کی دلیل ہے. جو شہزادی راضیہ ہے، مرضیہ ہے، طاہرہ ہے، مطہرہ ہے، زکیہ ہے، معصومہ ہے، وہ بی بی نہ خطا کر سکتی ہے، وہ بی بی نہ غلطی کر سکتی ہے، وہ بی بی نہ اس حق کا مطالبہ کر سکتی ہے کہ جو حق ان کا نہیں ہے. آپ کے بزرگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ بی بی کنیز مانگنے گئی تھی اور بی بی بیٹھی رہی اور شرم سے اپنے بابا سے کنیز نہ مانگ سکی. تو جو اپنے بابا سے نہ مانگ سکتی تھی، اس کی کوئی تو مجبوری ہوگی کہ اس نے اپنا حق مانگا ہے. حضرات و خواتین، اس قسم کے مفتی ملا بنی امیہ کے دور میں بھی رہے، بنی عباس کے دور میں بھی رہے، قیامت تک رہیں گے. آپ دل برداشتہ نہ ہوں. تمام شیعہ سنی مسلمان بھائی بہن اپنی عقیدت محمد و آل محمد سے، سیدہ فاطمۃ الزہرا سے، خاندان رسول مقبول سے، خاندان عصمت و طہارت سے برقرار رکھے. اور یہ اچھا موقع مل گیا ہے ایک شخص کو فکری طور پر زد و کوب کرنے کا، جس سے دوسرے لوگ بھی گھبرائیں گے اور شہزادی کے وہ عظمت کے پہلو اجاگر ہوں گے جو شاید ابھی تک بھی اجاگر نہ ہوئے ہوں. قیامت کے دن یہ شہزادی سواری پہ آئے گی، سب پیدل آئیں گے، کچھ ہیں جو سواری پہ آئیں گے، ان میں یہ شہزادی ہے. یہ شہزادی قیامت کے دن جنت کے دروازے پر کھڑی ہو جائے گی اور اپنے محبوں کی سفارش فرمائے گی. مفتی صاحب، آپ نے شہزادی کا کچھ نہیں بگاڑا، خود کو محروم جنت کیا ہے. خود اندر سے جو آپ کا ظرف ہے اس کا اظہار کیا ہے. جو آپ کے دل میں بنی امیہ اور بنی عباس کی محبت ہے اس کا اظہار کیا ہے. جو آپ کے دل میں خاندان رسالت کی نفرت ہے اس کا اظہار کیا ہے. آپ نے ہمارا کوئی نقصان نہیں کیا، بلکہ آپ کی اس بونگی کے بعد بہت سارے اہل سنت کو شہزادی کی عظمت، مقام، درجہ سمجھنے کی مزید صلاحیت ملے گی، توفیق نصیب ہوگی، اور وہ یہ سمجھیں گے کہ آخر آج تک حضور کی بیٹی کے ساتھ اس درجہ اناد رکھا جا رہا ہے. کیا یہ سوچیں گے نہیں کہ مریم کی قبر معلوم ہے، فاطمہ کی قبر معلوم نہیں، امتیوں کی ماؤں کی قبریں موجود ہیں، جسے حضور ام ابیہا کہیں، جو حسنین کی ماں ہوں، ان کی قبر موجود نہ ہو. حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا حق پر تھیں، معصومہ تھیں، سیدہ تھیں، بلکہ ہیں. شافع روز جزا ہے، پارہ تن رسالت ہے، تکمیل رسالت کا ذریعہ ہے.
11 इमामों की माँ है, एक इमाम की ज़ौजा है, सैयदुल अंबिया की दुख्तर नेक अख्तर है, मलिकतुल अरब की मोहसिन इस्लाम की दुख्तर नेक अख्तर है, सैयदुल बतहा की बहू है, दूसरे बल्कि पहले मोहसिन इस्लाम और मोहसिन रिसालत की। आपकी इस तकरीर से और क्लिप से आप ही को नुकसान होगा कि दुनिया और ज़्यादा ख़ानदान बतूल के साथ इजहार अक़ीदत करेगी। अल्लामा इकबाल की नज़म ही पढ़ लेते, मरियम अज़ यक निस्बत ईसा अजीज़, अस्से निस्बत हज़रत ज़हरा अजीज़, नूर चश्मे रहमतुल लिल आलमीन, इमाम अव्वलीन व आखरीन, बानो ताजदारे हल अता, मादरे बानो ताजदारे हल अता, शीरे खुदा मुर्तज़ा मुश्किल कुशा, मादर आ मरकज़े प्रकार इश्क, मादर आ कारवां सालार इश्क। हजरात व ख़वातीन, अल्लामा इकबाल ने तो अक़ीदत में डूब कर यहाँ तक फरमाया कि रिश्ता आईन हक ज़ीर पास्त, पास फरमाने जनाब मुस्तफ़ास्त, वरना गर्दे तुरबतिश गर्दीदा में सजदहा बरखा के ऊ पाशीदा में, कि मुझे अगर शरीयत की मजबूरी न होती, हुजूर के आकाम मुझे न रोक रहे होते, तो मैं कब्र फातिमा पर तवाफ भी करता और सजदा रेज भी रहता। मौलाना कौसर नियाजी अहले सुन्नत के आलिम थे। उन्होंने खुद मुझे बताया था हुसैनिया मोची दरवाज़ा में कि मैं कब्र फातिमा से एक पत्थर उठा के लाया हूँ और अपने घर वालों से कहा है कि मेरे कफन में रख देना। मेरा ईमान है कि मेरे कफन में अगर बीबी से मंसूब पत्थर होगा तो फरिश्ते सवाल जवाब में सख्ती नहीं करेंगे। अख्तर चिंजोटी ने कहा था कि अख्तर दरे बतूल से अदना सी शय न मांग, कम ज़र्फ तूने ख्वाहिश जन्नत फजूल की। अल्लामा ने यह भी कहा था, इकबाल ने रहमतुल्लाह अलैह, कि अश्के ऊ बरचीद जिब्रील अज़्ज़मीन, हम चु शबनम रीख बर अरशे बनी। सुबहान अल्लाह, कि जिब्रील सैयदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के आंसू लेकर गए थे जमीन से, जो आज भी अर्श पर डायमंड की तरह चमक रहे हैं। नूरियो हम आतिशी फरमा बारिश, गुम रिजाइश दर रिजाए शौहरिश। हजरात व ख़वातीन, इंशाअल्लाह ये सिलसिला गुफ्तगू 10 तकरीरों की सूरत में जारी हो सारी रहेगा इंशाअल्लाह। पूरा एक अशरा वर्चुअल ऑनलाइन रिकॉर्ड करवाएंगे। अशरा मकाम फातिमा, आज ये पहली तकरीर है
آپ حضرات خواتین تمام رشتہ داروں، دوستوں، عزیزوں، بزرگوں، ماؤں، بہنوں کو، بچوں کو بتا دیں کہ انشاءاللہ 8 بجے ٹھیک یہ سلسلہ تقاریر شروع ہو جایا کرے گا، اور ہم 10 دن پورے بارگاہ سیدہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے۔ قرآن مجید کی آیات سے، احادیث پیغمبر سے، احادیث قدسی سے، سیرہ علماء سے، اصحاب کرام کے اقوال سے، ازواج مطہرات کے فرامین سے مقام سیدہ کو واضح کریں گے، اور انشاءاللہ جلالوی صاحب کو اتنا شرمندہ کریں گے کہ ان کو جلالی یا جلالوی جو بھی ہیں، کچھ نے جلالی لکھا ہے، کچھ نے جلالوی لکھا ہے، جو بھی ہیں ان کو اتنا شرمسار کر دیں گے کہ انشاءاللہ ان کو منہ چھپانے کی جگہ میسر نہیں آئے گی۔ ادب کے دائرے میں گفتگو کریں گے، شیعہ سنی سارے مسلمان بھائی بہنوں کی طرف سے یہ بارگاہ سیدہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیا جائے گا۔ قرآن مجید میں سورۃ الکوثر پورا کا پورا شہزادی کے حق میں ہے، اور اس میں 5 الفاظ وہ ہیں جو اللہ نے قرآن میں پھر ریپیٹ نہیں کیے۔ انا اعطیناک الکوثر، اعطینا کا قرآن میں کہیں نہیں آیا سوائے اس جگہ، الکوثر کہیں نہیں، ونہر کہیں نہیں، شانیہ کا اور کہیں نہیں، ابتر کہیں نہیں۔ یہ عجیب امتیاز ہے مقام سیدہ کا۔ سورہ مبارکہ دہر بی بی کی شان میں ہے، خاندان کی شان میں ہے۔ 15 روٹیاں جو بی بی کے گھر کی ہیں ان کے عوض میں جنت بک گئی ہے، اور اللہ کی ذات نے شکریہ توأم کیا، ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا، کہ ہمارا شکریہ ساتھ ہو۔ جنت تل نہیں سکی فاطمہ کے گھر کی پکی ہوئی 15 روٹیوں کے مقابل پر، اس لیے اللہ نے اپنا شکریہ رکھ دیا۔ کائنات اللہ کی شکر گزار ہے، اللہ خاندان فاطمہ کا شکر گزار ہے۔ وجزاہم بما صبروا جنتا وحریرا۔ آپ سیدہ کا مقام دیکھیں، کنیز نے 3 روٹیاں دی ہیں، سورہ دہر میں 3 ہی مرتبہ فضہ کا ذکر آیا ہے۔ قواریر من فضۃ، حلوا اصابر من فضۃ، بیانیت من فضۃ۔ پورے سورے میں سونے کا ذکر نہیں، ذہب کا ذکر نہیں، کہ کہیں کنیز فاطمہ دل برداشتہ نہ ہو۔ جو خدا فاطمہ کی کنیز کا دل رکھنے کے لیے قرآن کی آیتوں کو سیٹ کرتا ہو، وہ اس مفتی جیسے لوگوں کا مزاج سیٹ نہیں کرے گا جو ڈائریکٹ سیدہ پر حملہ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ کے جو پروگرامز آئیں گے، آئندہ کی جو تقاریر ہوں گی، ان میں یہ بھی بتائیں گے بی بی کا جنازہ کس نے پڑھا، بی بی کس کس سے راضی گئیں، کس کس سے ناراض گئیں، بی بی کا دروازہ کس نے جلایا، بی بی کا محسن کس نے شہید کیا، بی بی کی شہادت کا سبب کون ہے، مولا علی کو بی بی نے کیوں کہا تھا فلاں فلاں کو میرے جنازے میں نہ آنے دینا، حضور ہنگام قبض روح کیوں روئے تھے، حضور نے اس دروازے کی عظمت پر یوں اظہار کیا تھا کہ 9 مہینے آیت تطہیر کی تلاوت کرتے تھے اور اجازت لے کر شہزادی کے گھر میں آتے تھے، اور وہ کون لوگ تھے جو بغیر
इजाजत के बीवी के घर में घुस गए और बीवी का निशान कब्र क्यों मिटाना पड़ा? जन्नतुल बकी के रोजे क्यों मिटाए गए, क्यों गिराए गए, क्यों बिल्डोजर चढ़ाए गए? इन सारे हकायक से पर्दे उठाएंगे, मकाम फातिमा को वाज़े करेंगे। दुनिया में क्या मकाम है शहजादी का, आखिरत में क्या मकाम होगा शहजादी का, शहजादी के नाम में कितनी बरकत है, शहजादी ने इसमें आजम कौन कौन से वदियत फरमाए हैं। खुतबा फदक का भी जिक्र आएगा, फसाहत व बलागत सैयदा का भी तज़किरा आएगा, औलाद बतूल की खिदमात का भी हम जिक्र करेंगे। ये भी बताएंगे कि हुजूर ने कहा था हुब्ब इब्नती फातिमा यनफ़उ फी मिअत मवातिन, क़यामत के 100 मकाम पर मेरी बेटी फातिमा की मोहब्बत काम आएगी इंशाअल्लाह। ये तकारीर का सिलसिला, ये मजालिस नहीं, तकारीर है, ये रिसर्च वर्क है जो 10 दिन जारी हो सारी रहेगा और अशरा मकाम फातिमा बयान होगा। आप हजरात ख़वातीन सबको इतला भी दे दें और जो कुछ बयान हो रहा है इसे लोगों तक भी पहुंचा दें, वायरल कर दें। इन क्लिप्स को, ताकि थोड़ा सा हक हम उस शहजादी का अदा करें कि जिसकी मवद्दत और जिसके ख़ानदान की मवद्दत फ़र्ज़ है। इसलिए कि आजकल ह्यूमन राइट्स की मूवमेंट चल रही है डिस्क्रिमिनेशन के ख़िलाफ़ अमेरिका में। उधर कोविड-19 ने हमारे अवसान ख़ता किए हुए, इधर अमेरिकन के होश कालों गोरों की जंग ने उड़ाए हुए हैं। और आप देख रहे हैं कि बहुत सारे स्टोर्स भी लूट रहे हैं, बहुत सारे स्टोर्स पे लूटिंग हो रही है। जब कोई किसी स्टोर में जाता है, पैसे अदा नहीं करता, उसको सजा भी दी जाती है, जेल भी किया जाता है और उसको जुर्माना भी होता है। बिल्कुल ऐसे ही होगा। ये मुफ्ती अरशद जैसे लोग जब क़यामत के दिन जाएंगे तो फरिश्ते इनको गुर्ज भी मारेंगे, जेल भी करेंगे, जुर्माने भी करेंगे। जब ये पूछेंगे कि हमारे पास सौदा तो पूरा है, नमाजें हैं, रोजे हैं, शबीने हैं, तिलावतें हैं, उम्रे हैं, एतिकाफ हैं, ज़कातें हैं, तो फरिश्ते कहेंगे कमबख्तो, तुमने बाजार रिसालत से सौदा तो खरीद कर लिया था मगर अजरे रिसालत अदा नहीं किया, क्योंकि लॉ ऑफ लैंड की मुखालफत की थी, इसलिए तुम्हें जहन्नम रसीद होना पड़ेगा। अल्लाह नाज़रीन व नाज़रात को, मुहिब्बान फ़ातिमा को शफ़ाअत फ़ातिमा नसीब फरमाए और दुनिया में वकालत फ़ातिमा की हम सब को तौफ़ीक़ खैर नसीब करे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला फ़ातिमा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।